running.
دن از بعد میں کے بنے کا بھی ہوئے دیا مت پہ ہم کو خوشام دی کہتے ہیں یہاں کا مقامی وقت صبح کے 11:08 ہیں اور درجہ حرارت 20 ڈگری سینٹی گریڈ ہے آپ سب کے نام تحفظ کی خاطر آپ سے گزارش کی جاتی ہے جب تک جہاز مکمل طور پر رک نہ جائے اور افاقی بند والنے والے نشانات کی روشنی رجحان نہ دی جائے اپنی نشستوں پر بیٹھے رہیں اور انتظار فرمائیں جب تک کہ کیپٹن کملہ خود باہر جانے کے لیے آگاہ نہ کر دے بالائی خانے کو دیور خاص خیال رکھیں ورنہ سامان کی گرنے سے چور لگنے کا خدشہ ہے جہاز سے نکلتے وقت اپنا دستی سامان اپنے ساتھ لیتے جائیں اب میں کپتان مبشر ان کے عملے کی جانب سے قبل شکریہ ادا کرتی ہوں آپ نے ایئرپورٹ کے ساتھ سفر کا انتخاب کیا ہم امید کرتے ہیں آپ کا سفر آمدش کو آ رہا ہوگا ایئرپورٹ کو اپنا ہم سفر متعب کرنے کے لیے شکریہ اللہ حافظ Ladies and gentlemen, we would like to welcome you at Dubai International Airport. Here the temperature is 20 degrees Celsius and the local time is 9:11 in the morning. Kindly remain seated with your seatbelt fastened until we have reached your final parking position and the seatbelt signs have been switched off. And please remain seated till cabin crew inform you to disembark. While opening the helicopter, please be very careful as the may fall out and cause injury. Make sure you have all your hand luggage with you before leaving the aircraft. Now, I would like to say thank you on behalf of Captain Mubashir and his entire team. It's been a pleasure on board and we hope to see you again soon. Thank you for choosing Airblue. Have a pleasant stay at Dubai. Goodbye. آپ سب سے ایک بار پھر گزارش کی جاتی ہے جب تک جہاز کملہ کوٹنے کے لیے نہ کہے تب تک برائے مہربانی اپنی نشستوں پر ہی تشریف رکھیں اور بالائی خانے کھولنے سے گریز کریں شکریہ